अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछला प्रोग्राम मैंने रोज़ों पर किया था, तो फिर अब मैं दोबारा सूरह अल-मोमिनून की जो बकाया आयात हैं वहाँ से अपना प्रोग्राम शुरू कर रहा हूँ। तो ये प्रोग्राम जो है 75 नंबर है, 75 नंबर। तो पिछला प्रोग्राम आयत नंबर 55 से हमने ख़त्म किया था। अब मैं जो है आयत नंबर 56 से ये आगे शुरू करता हूँ। आयत नंबर 56। तो उनको भलाइयाँ पहुँचाने में जल्दी दिखा रहे हैं, नहीं बल्कि उनको हकीकत का शऊर नहीं है। तफसीर। बहुत से कुफार अपने हक़ पर होने कि ये दलील देते थे कि हमें अल्लाह ताला ने बहुत सामान और दौलत दे रखा है, हमारी औलाद भी खुशहाल है। इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला हमसे खुश है और हमें आइंदा भी खुशहाल रखेगा। अगर नाराज़ होता तो ये माल और औलाद हमें मुयस्सर ना होता। ये आयत उनका जवाब दे रही है, और वो ये कि दुनिया में माल और दौलत मिल जाना अल्लाह ताला की रज़ामंदी की दलील नहीं है, बल्कि वो काफरों और नाफरमानों को भी रिज़्क देता है। उसके बजाय वो उन लोगों से खुश है और उनका अंजाम बेहतर करेगा जिनके हालात अगली आयात में भी आएंगे। तो आयत नंबर 57। हकीकत ये है कि जो लोग अपने परवरदिगार के रौब से डरे रहते हैं। तो आयत नंबर 58 और जो अपने परवरदिगार की आयतों पर ईमान लाते हैं। और आयत नंबर 59 और जो अपने परवरदिगार के साथ किसी को शरीक नहीं मानते। तो आयत नंबर 60 और वो जो भी अमल करते हैं उसे करते वक्त उनके दिल में इस बात से हमा होते हैं कि उन्हें अपने परवरदिगार के पास वापस जाना है। तो इसकी तफसीर ये है, यानी नेक अमल करते हुए भी उनके दिल में कोई बड़ाई नहीं आती, बल्कि वो सहमे रहते हैं कि इस अमल में कोई ऐसी कोताही ना रह गई हो जो अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब बन जाए। तो इसके बाद आयत नंबर 61। वो हैं जो भलाइयाँ हासिल करने में जल्दी दिखा रहे हैं, और वो हैं जो उनकी तरफ तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। तो आयत नंबर 62 और हम किसी शख्स को उसकी ताकत से ज़्यादा किसी काम की ज़िम्मेदारी नहीं देते, और हमारे पास एक किताब है जो सबका हाल ठीक ठीक बोल देगी और उन पर जुल्म नहीं होगा। तो इसके बाद आयत नंबर 63 है। यहाँ पर कुफार मक्का के मतलब जिक्र किया गया है कि वो उस वक्त क्या अपने आप से ये जो है वो सलूक करते थे कि ईमान को अपने करीब नहीं आने देते थे। तो आयत नंबर 63 है। लेकिन उनके दिल इस बात से गफलत में डूबे हुए हैं, और उसके अलावा उनकी और भी कारस्तानियाँ हैं जो वो करते रहते हैं। तफसीर इसकी ये है, यानी कुफ्र और शिरक के अलावा इन लोगों को के और भी बहुत से बुरे काम हैं जो वो करते रहते हैं। आयत नंबर 64। यहाँ तक कि जब हम उनको दौलतमंद लोगों के अजाब में पकड़ लेंगे तो वो एकदम बुलबुला उठेंगे। आयत नंबर 65। अब बुलबुलाओ नहीं, हमारी तरफ से तुम्हें कोई मदद नहीं मिलेगी। तो आयत नंबर 66। मेरी आयतें तुमको पढ़कर सुनाई जाती थीं और तुम उल्टे पाँव मुड़ जाते थे। तो आयत नंबर 67। बड़े गरूर से इस कुरान के बारे में रात की मजलिसें जमा कर वो बेहुदा बातें करते थे। आयत नंबर 68। भला कोई इन लोगों ने उस कलाम पर गौर नहीं किया, या उनके पास कोई ऐसी चीज़ आ गई है जो उनके पिछले बाप दादों के पास नहीं आई थी। तो आयत नंबर 59। या ये इतने पैगंबर को पहले से जानते ही नहीं थे, अपने पैगंबर को पहले से जानते ही नहीं थे, इस वजह से इनका इनकार कर रहे हैं। तफसीर इसकी ये है कि अगर कोई शख्स हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी सच्चाई
اور امانت اور دیانت سے واقف نہ ہوتا تو اس کے دل میں آپ کی نبوت میں شک ہوتا، کم از کم شروع میں سمجھ میں آ سکتا تھا، لیکن یہ لوگ 40 سال سے آپ کی سچائی اور اعلیٰ اخلاق و کردار کی کھلی آنکھوں سے مشاہدہ کرتے رہے ہیں، اور انہیں یقین سے معلوم ہے کہ آپ نے کبھی نہ جھوٹ بولا، نہ کبھی کسی کو دھوکہ دیا۔ اس کے باوجود وہ آپ کو اس طرح جھٹلا رہے ہیں جیسے وہ آپ کے حالات سے کبھی واقف ہی نہیں تھے۔ تو آیت نمبر 70، یا ان کا کہنا ہے کہ ان پیغمبر کو جنون لاق ہو گیا ہے، نہیں، بلکہ اصل وجہ یہ ہے کہ یہ پیغمبر ان کے پاس حق لے کر آئے اور ان میں سے اکثر لوگ حق کی بات پسند نہیں کرتے۔ تفسیر اس کی ایسے ہے کہ ان کے جھٹلانے کی نہ تو یہ وجہ ہے کہ آپ کوئی ایسی نئی بات لے کر آئے ہیں جو پچھلے انبیاء کرام لے کر نہ آئے ہوں، نہ آپ کے اعلیٰ اخلاق اور ان لوگوں سے پوشیدہ ہیں، اور نہ یہ سچ آپ کو معاذ اللہ مجنون سمجھتے ہیں۔ اصل وجہ اس کے برعکس یہ ہے کہ حق کی جو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں وہ ان کی خواہشات کے خلاف ہے، اس لیے اسے جھٹلانے کے لیے مختلف بہانے بناتے رہتے ہیں۔ آیت نمبر 71، اور اگر حق ان کی خواہشات کے تابع ہو جاتا تو آسمان اور زمین ان میں بسنے والے سب برباد ہو جاتے، نہیں، بلکہ ہم ان کے پاس خود ان کے لیے نصیحت کا سامان لے کر آئے ہیں، اور وہ ہیں کہ خود اپنی نصیحت سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ آیت نمبر 72، یا ان کے انکار کی وجہ یہ ہے کہ تم ان سے کوئی معاوضہ مانگ رہے ہو، تو یہ بات بھی غلط ہے، اس لیے کہ تمہارے پروردگار کا دیا ہوا معاوضہ تمہارے لیے کہیں بہتر ہے، اور وہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ آیت نمبر 73، اور حقیقت یہ ہے کہ تم تو انہیں سیدھے راستے کی طرف بلا رہے ہو۔ آیت نمبر 74، اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے وہ راستے سے بالکل ہٹے ہوئے ہیں۔ آیت نمبر 75، اور اگر ہم ان پر رحم کریں اور اس تکلیف کو دور کر دیں جس میں یہ مبتلا ہیں، تب بھی یہ بھٹکے ہوئے اپنی سرکشی پر اڑے رہیں گے۔ تو تفسیر اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مشرکین مکہ کو جھنجھوڑنے کے لیے ایک مرتبہ انہیں قحط اور معاشی بدحالی میں مبتلا کیا۔ یہ آیت کسی ایسے ہی موقع پر نازل ہوئی تھی۔ تو اس کے بعد آیت نمبر جو ہے 76 ہے جی۔ واقعہ یہ ہے کہ ہم نے ان کو ایک مرتبہ عذاب میں پکڑا تھا تو اس وقت بھی یہ لوگ اپنے پروردگار کے سامنے نہیں جھکے، یہ تو عاجزی کی روش اختیار کرتے ہی نہیں ہیں۔ آیت نمبر 77، یہاں تک کہ جب ہم ان پر سخت عذاب والا دروازہ کھول دیں گے تو یہ ایک دم اس میں مایوس ہو کر رہ جائیں گے۔ تو اس کے بعد ہے آیت نمبر 78، وہ اللہ ہی ہے تو ہے جس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل پیدا کیے، مگر تم لوگ بہت کم شکر ادا کرتے ہو۔ تفسیر اس کی ایسے ہے کہ یہاں سے اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کی مختلف مظاہر بیان کر رہے ہیں جنہیں کفار مکہ بھی مانتے ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ جو ذات اتنے عظیم اور حیرت انگیز کام کرنے پر قادر ہے وہ انسانوں کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیوں نہیں کر سکتی۔ آیت نمبر 79، اور وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلایا اور اس کی طرف تمہیں اکٹھا کر کے لے جایا جائے گا۔ تو آیت نمبر 80، اور وہی ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے اور اسی کے قبضے میں رات اور دن کی تبدیلیاں ہیں، کیا پھر بھی تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ تو آگے جا کے ہے جی آیت نمبر 91، درمیان میں کچھ مختلف پیغمبروں کا ذکر ہے۔ نہ تو اللہ نے کوئی بیٹا بنایا ہے اور نہ اس کے ساتھ کوئی اور خدا ہے، اگر ایسا ہوتا تو ہر خدا اپنی مخلوق کو لے کر الگ ہو جاتا اور پھر وہ ایک دوسرے پر چڑھائی کر دیتے۔ پاک ہے اللہ ان باتوں سے جو یہ لوگ بناتے ہیں۔ تو یہ میں آج کا چیپٹر یہیں ختم کرتا ہوں۔ تھوڑا ہو سکتا ہے ذرا لمبا ہو گیا ہو، لیکن قرآن پاک ہے اردو میں جو میں آپ پیش کر رہا ہوں، اسے سنا کریں۔ قرآن پاک کا سننا ویسے بھی ثواب ہے، اور آپ جب اگر
اس کو سننے کے بعد آپ اس کو لائک ضرور کیا کریں، میری حوصلہ افزائی کے لیے، تاکہ مجھے بھی پتہ ہو کہ ہاں لوگ اس کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، تو میں آپ کا مشکور ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔